गर्मी वाला ठंड वाला नहीं नाराय तकदीर नाराय इसादत नाराय हैदरी नाराय गौसिया अल्लाह रब्बुल इज्जत आप सब की मोहब्बत को यूं ही सलामत रखे मोहतरम मकाम आप पे मशहूर بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتهائي خوشي ہوئی حضرت علامہ صاحب کو دیکھ کر کافی سالوں کے بعد اللہ پاک ان کو سلامت رکھے بڑی اچھی طبیعت کے مالک ہیں اور میں یہ کہتا ہوں میرے دل کی یہ آواز ہے یہ آپ کے لئے تحفہ ہے اللہ پاک ان کو سلامت رکھے کافی میرے درینہ دوست بھی میرے بزرگ بھی تشریف فرما ہے قبلہ کاری صاحب سلیم صاحب اپنا میر صاحب اپنا بیرسائی صاحب بٹ صاحب قبلہ بزرگ سارے یہ قبلہ چودری الیاس صاحب کافی ماشاءاللہ مطلب ٹائم جو مجھے دیا گیا قاری صاحب نے میں انشاءاللہ اسی میں رہتے ہوئے انشاءاللہ بفضل خدا اپنی حاضری مکمل کروں گا ایک مرتبہ آواز بلند دوسرے پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ میر صاحب نے مجھے حمد باری تعالیٰ کے لیے کہا اسی سے میں آغاز کرتا ہوں
يا بساتونو
مانگتا
करते अरे मेरे आका मुझे रुसवा سب سے پہلے پڑھنے کا ہے الحمدللہ
اور یہ پھر آپ نے بچے بچے سے یہ سنا حضور کی دلائل پاک کا صدقہ میں اس کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی طرف نبائی رکھی سونے آن
چنگے کے مندے نی بھائی رکھی سونے لگیاں رکھی سونے چنگے کے مندے نبائی رکھی سونے لگیاں موجا رکھی سونے چنگے کے مندے نبائی رکھی سونے لگیاں رکھی سونے چنگے کے مندے نبائی رکھی سونے لگیاں کھڑی دے اشعار پیش کرنے لگا سن لیکن میں بڑے اختصار دو تین اشعار ایک بار پڑھ Oh.
میں لکھ کروڑ گناہی میرے سخی حسین
حکم جس خوبصورت آواز اور جس خوبصورت جنون اور محبت کے ساتھ پڑھ رہے تھے چاہیے تو تھا کہ وقت میں اور وسعت ہوتی اور ہم انہیں اور سن پاتے اللہ رب العزت انشاءاللہ ان کی موجودگی ہمارے اندر ہے اللہ رب العزت ہمیں اور موقعوں پر ان کو خوبصورت طریقے سے سننے کی توفیق عطا فرمائے مختصر ذکر جو ہر جمعے ہم لوگ کرتے ہیں اس کے لیے اپنے ذہن کو جو ہے وہ تیار کیجیے اپنی اپنی سیٹوں پہ تشریف فرما رہیے اور اس ذکر میں شریک ہو جائیے حسبی ربی جل اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ اول و آخر ہے اللہ ظاہر و باطن ہے اللہ اول و آخر ہے ظاہر و باطن ہے اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ لا الہ الا اللہ اور سمندروں کا بھی پانی پڑے ہیں رک رک کر خدا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله یہی ذکر آج ہم اس میں جلالت کا کریں گے لیکن آپ میں اس میں کوشش کرنی ہے کہ اپنی پوری توانائی کو صرف کریں اللہ ہو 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 Oh, no.
استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين آپ کے علم میں ہے آج حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی یاد سے معنون یہ پروگرام جس کو عام طور پر گیارہویں شریف کہا جاتا ہے وہ منعقد ہے اور آپ کے علم میں ہے یہاں پہ جو لنگر غوثیہ پورا مہینہ ہر فرائیڈے کو بوفے سسٹم میں شاندار طریقے کے ساتھ آپ لوگوں کو سرو کیا جاتا ہے یہاں تک کہ لیمپ بھی پوری نہیں لی جاتی اس کی